الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ لوگ کیسے ہیں میری کی فرینڈ؟ میں امید کرتی ہوں آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. آج میں آپ کو لپسٹکس کا ریویو دینے والی ہوں. سب سے پہلے ہم آتے ہیں اپنی لپ بام پر. جس کی چھوٹی گرلس کی ہوتی ہیں وہ بولتی ہیں ہم اپنے اسکول کے لیے لپ بام لگا کے جائیں لائٹ کلر میں, تو یہ بہت ہی اچھی ہے اس کے لیے, بہت ہی اچھی ہے. اور یہ لپس کو موئسچرائز بھی کر لیتی ہے. یہ والی اسٹرابری جیسی ہے, بہت ہی اس کی اسمیل بھی بہت ہی اچھی ہے. یہ میں آپ کو, تو یہ ہے اسٹرابری فلیور میں پنک میجک لپ کی. میں آپ کو سویچ بھی کر کے دکھا رہی ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پنکی پنکی, اور یہ تھوڑا لائٹ شیڈ ہے اس طریقے سے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دونوں اسٹرابری فلیور میں ہیں. اب ہم آتے ہیں اپنے لپسٹکس پر. تو سب سے پہلے ہے یہ لوریل پیرس کی لپسٹک, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ فرسٹ کاپی ہے, ٹھیک ہے, فرسٹ کاپی. کم از کم آپ کو 100 یا ایسی کچھ, 100 یا ایسی کچھ مل جائے گی آپ کو. اور پھر ہم آتے ہیں یہ جنا لپسٹک, جانا, ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا پنکی پنکی شیڈ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی کم از کم آپ کو 100-120 کے تو مل ہی جائے گی. اور یہ ہے بیوٹی ڈریم کی 2-in-1 لپسٹک, بیوٹی ڈریم کی 2-in-1 لپسٹک, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ریڈ کلر میں ہے یہ, ریڈ اور اورنج, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. 2-in-1 ہے, 2-in-1 لپ گلوز اور لپسٹک. اور پھر یہ ہے لگژری لپسٹک, لگژری. یہ میٹ ہے, سوکھی کچھ گرلس کو یہ ڈرائی لپسٹک پسند ہوتی ہے نا, میٹ ڈرائی, ویسے یہ ریڈ رنگ ہے, ریڈ کلر. پھر اب ہم آتے ہیں میک لپسٹک پر. یہ بہت ہی اچھی ہے, یہ کم از کم آپ کو 150 یا 130 کی تو مل جائے گی. یہ اچھی ہے نا ان سب میں سے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تھوڑی میں آپ کو سویچ بھی کر کے دکھا رہی ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تھوڑا سا پنک سے لائٹ, پنک سے ڈارک ہے. یہ میک کا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کم از کم آپ کو 150 یا 130 کی تو مل جائے. اب سب سے اچھی برانڈ کی میں آپ کو لپسٹک دکھاؤں. یہ رومانٹک میں لپسٹک ہے, یہ میں آپ کو ایک اوپن بھی کر کے دکھا رہی ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. رومانٹک میں کا یہ 12 کا پیس ہے, میں آپ کو کھول کے دکھا رہی ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طریقے سے. اس میں یہ پنک ہے, ریڈ ہے, براؤن ہے, ڈارک براؤن ہے, چاکلیٹی رنگ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کم از کم آپ کو 300-250 کی تو مل جائے گی, کیونکہ یہ اچھی برانڈ کی ہے نا, ان کی جس کی یہ لوکل تھی نا ویسے نہیں ہے, یہ بہت ہی اچھی ہے. یہ 300-250 کی تو مل جائے گی. یہ رومانٹک میک ہی ہے, میں آپ کو سویچ بھی کر کے دکھا رہی ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر اب ہماری یہیں پر ویڈیو مکمل ہوتی ہے. نیچے ڈسکرپشن میں ہمارا گروپ, واٹس ایپ گروپ ہے. اگر آپ اس میں سے کوئی بھی چیز پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں ایڈ ہو سکتے ہیں. پلیز لائک, سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا. آپ کا لائک سبسکرائب ہماری طرف سے تحفہ ہوتا ہے, آپ کی طرف سے تحفہ ہوتا ہے. اللہ حافظ, بائے بائے.